जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सादिया मसूद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकालमा न्यूज़। नाज़रीन, आज मेरा पहला प्रोग्राम है जो मैं अपने यूट्यूब चैनल से करने के लिए चाह रही हूँ। और बीइंग अ जर्नलिस्ट कुछ वादे, कुछ प्रॉमिसेस किए हैं अपने आप से, अपनी कौम से, अपने मुल्क से कि हर उस बात को हम सामने लाने की कोशिश करेंगे जो सच है, हर उस बात को पॉइंट आउट करेंगे जो हमारे मुल्क की साख को ख़राब करती है, और हर उस चीज़ को हम अप्रिशिएट भी करेंगे जो हमारे मुल्क की बका के लिए बेहतर हो, चाहे वो अपोजिशन की तरफ से की गई हो या फिर हुकूमत की जानिब से की गई हो। अब आते हैं अपने टॉपिक की जानिब, अपने प्रोग्राम को आगे लेके मैं बढ़ूंगी। तो नाज़रीन, आज बहुत बड़ा हमला हो रहा है सुप्रीम कोर्ट पर। आप जानते हैं कि कुछ दिन पहले से बड़ी एक ख़त की गूंज जो है वो सुनाई दे रही थी, अदमे एतमाद का एक शोर जो है वो बरपा था। आपने देखा कि अपोजिशन जो है वो किस तरह से बड़े अपने पत्ते खेलती हुई नज़र आई और एक के बाद एक नाकामी भी हासिल करती रही। और दूसरी जानिब इसके बरक्स हुकूमत जो है बड़ी पुरसुकून नज़र आ रही थी, बड़े आराम से बार बार यही कहते हुए वज़ीर आज़म नज़र आ रहे थे कि मैं सरप्राइज़ दूंगा, और उन्होंने सरप्राइज़ दे के भी दिखाया। एंड उस वक्त जब अपोजिशन काउंटिंग कर रही थी, असम्बलियाँ तहलील कर दी, असम्बलियाँ तोड़ दी और हर चीज़ को जो है वहीं पर फना कर दिया। ऐसा बल्ला घुमाया कि सारी की सारी विकटें जो है उड़ा के रख दी। और वो कहा करते थे कि ये जो अचकन सिलाई गई है ये सिली की सिली रह जाएगी, और ये उन्होंने प्रूव करके भी दिखा दिया। अच्छा, खैर ये बातें तो आपने पहले भी सुनी हैं, पिछले 2-3 दिन से सुनते हुए आ रहे हैं कि इसके बाद अपोजिशन जो है वो कहती है कि जी यहाँ पर जो है आईनी शिकन हुई है, यहाँ पर अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम किया गया है, इसकी इजाज़त नहीं होती। जब आप जिस वक्त काउंटिंग स्टार्ट हो जाती है उस वक्त असम्बलियाँ तहलील नहीं कर सकते, लेकिन हुकूमत ने चूँकि ऐसा कर दिया है, अब इसका नोटिस जो है अज खुद नोटिस लिया गया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जब अज खुद नोटिस लिया गया तो वहाँ पर भी सुप्रीम कोर्ट पर हमला करने की कोशिश की गई अपोजिशन की जानिब से, क्योंकि अपोजिशन का शुरू से ये वतीरा रहा है कि जब भी कोई मामला होता है ये आड़े हाथों लेती है किसी भी इदारों को गालियां देते हुए भी नजर आए, इदारों पर बातें उठाते हुए भी, इदारों पर इल्ज़ामात लगाते हुए भी नजर आए, और इस बार भी यही होता हुआ नजर आया। एक ट्रेंड चलाया गया, फैब्रिकेटेड जो फेक न्यूज़ हैं वो चलाई गई और प्रेशराइज करने की कोशिश की गई। वकला को, वहाँ पर हमारे ऑनरेबल जजेस को जो है प्रेशराइज करने की कोशिश की गई, लेकिन हमारे जजेस प्रेशराइज नहीं हुए और उनका मौक़िफ़ ये आया कि हम दोनों तरफ के दलाइल सुनेंगे और इसके बाद बात करेंगे। और ऐसा ही हुआ। कल अपोजिशन ने उसके वकला जो हैं वहाँ पर हेयरिंग पर गए और उन्होंने अपने जो भी दलाइल थे वो पेश किए, अपना मौक़िफ़ पेश किया। और आज का दिन चूँकि वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, हुकूमत के वकला वहाँ पर जाएंगे और अपना मौक़िफ़, अपने दलाइल पेश करेंगे। अब जो भी मामला होगा वो बहरहाल अपोजिशन की बात तो नहीं सुनी जाएगी, जिस तरह भी अब ये मामला सेट होगा ये सुप्रीम कोर्ट ही इसका फैसला करेगी कि क्या ठीक है क्या गलत है। अगर हम बात एक ख़त की करें जो कि कहा जा रहा था अपोजिशन की जानिब से कि कोई ख़त है ही नहीं, इस ख़त की कोई हकीकत ही नहीं है, ये इसकी कोई सच्चाई नहीं है, वज़ीर आज़म अपनी हुकूमत को बचाने के लिए ये बातें महज कर रहे हैं, तो फिर इस पर एक नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग भी हुई जिसमें DGISI और आर्मी चीफ भी इसमें शामिल थे, सदर ममलिकत भी इसमें शामिल थे और ख़ुद वज़ीर आज़म भी शामिल थे। लेकिन हमारी अपोजिशन जो है वो इसमें नहीं गई। अपोजिशन को बुलाया भी गया था लेकिन अपोजिशन नहीं गई। नाज़रीन, ये एक अगर हम पिछले 2-3 साल की बात करें तो आपने देखा है कि हमारी अपोजिशन हमेशा ये करती है, जब भी कभी कोई ऐसा सेशन होता है, पहली बात तो ये है कि वो सिरे से आती नहीं है, और अगर वो आ जाती है तो वॉकआउट कर जाती है, शोर शराबा करती है, और फिर जाके इल्ज़ामात जो है वो हुकूमत पर धर देती है कि हुकूमत हमारी बात नहीं सुनती, हुकूमत ने हमें बीच में शामिल नहीं किया, हमारी बात नहीं सुनी, हमारा मौक़िफ़ नहीं सुना, हमारी तजवीज़ पर गौर नहीं किया। तो ये एक अमल है जो शुरू से हमारी अपोजिशन जो है वो करती चली आ रही है, और इस बार भी यही हो रहा है। और शोर शराबा एक बरपा है कि उसके अंदर पता नहीं ख़त के अंदर क्या था, ख़त है नहीं है, ये है वो है। हालांकि देखा जाए तो उसके अंदर बहुत बड़े इदारे थे। अब देखिए, अस्करी क़यादत जो है वो उसके अंदर मौजूद थी, आर्मी चीफ थे, DGISI थे, तो आपने इनको भी मतनाज़ा कर दिया इस ख़त की इनकारी करके कि जी ख़त सिरे से है ही नहीं है। तो ये शुरू से आप करते चले आ रहे हैं, और फिर कहते हैं पहले
پہلے آپ کہتے تھے کہ جی عسکری قیادت جو ہے وہ بالکل نیوٹرل ہے، اور اب آپ اس کو دوبارہ متنازع کرنا شروع ہو گئے ہیں، اور یہ معاملہ جو ہے وہ اب آگے بڑھنا شروع ہو گیا ہے۔ اپوزیشن جو ہے وہ یہیں تک کی باتوں کو سوچتی آ رہی ہے، یہیں پر تک ابھی الجھی ہوئی ہے، لیکن حکومت جو ہے وہ بڑی اعصابی جنگ لڑ رہے ہیں، بڑے اطمینان سے، بڑے آرام سے اپنے پتے کھیلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، بڑے اگر آپ وزیر اعظم کو دیکھیں تو بڑے سکون کے ساتھ وہ لڑ رہے ہیں اور ہر چیز کا مقابلہ کرتے ہیں، اور وقت پر ہر چیز کو جو ہے وہ ختم کر کے رکھ دیتے ہیں اور آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ابھی ٹیک کیئر پروسیس جو ہے اس کے لیے بھی چیف جسٹس گلزار احمد کا نام دے دیا گیا ہے، اور حکومت پھر اس بار جو اپوزیشن ہے اس بار پھر آگے نہیں بڑھی اور کہہ رہی ہیں جی ہم نے نہیں جانا، ہم نے کسی کا نام نہیں دینا، اور یہ وہ اس طرح کی باتیں کر کے ٹال مٹول سے کام لے رہی ہے۔ اس کا مطلب ہے ان کے پاس ابھی کوئی ایسا نام بھی نہیں ہے، اور پھر بعد میں یہ کہے گی کہ حکومت نے ہم سے پوچھا نہیں ہے اور نام دے دیا گیا ہے۔ اب یہ جو صورتحال ہے، یہ صورتحال کا فیصلہ آگے تو ہم تبھی کریں گے جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آ جائے گا، سپریم کورٹ کا فیصلہ جلد آ جائے گا، پھر اس پر بھی ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے۔ اب تھوڑا سا آگے بڑھیں تو بات آتی ہے ان اتحادیوں کی جو وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے تھے اور آج پریس کانفرنس بھی کر رہے ہیں اور ویڈیو بنا کے ویڈیو پیغام بھی دے رہے ہیں، حکومت کو جو ہے وہ چیلنجز بھی دے رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس کے اوپر الزامات بھی لگا رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ یہ کرے گی تو ہم یہ کر دیں گے، حکومت اس طرح کرے گی تو ہم اس طرح کر دیں گے۔ بالکل علیم خان صاحب کی میں بات کر رہی ہوں، پریس کانفرنس میں نے سنی، انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے وہ حکومت کو، وزیر اعظم کو بار بار بتاتے رہے ہیں کہ یہ جی یہاں پر کرپشن ہو رہی ہے، یہاں پر کرپشن ہو رہی ہے، اس کی نشاندہی کر رہے تھے، لیکن وزیر اعظم نے یہ بات نہیں سنی۔ اور کل میں ایک اور فیس بک پر ویڈیو بھی دیکھ رہی تھی عامر لیاقت صاحب کی، بڑے غصے سے، بڑے جلال میں نظر آ رہے تھے، جس طرح سے ان کا بات کرنے کا سٹائل ہے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی جنرل باجوہ کو ہٹانے کی بات کی تھی وزیر اعظم نے، اور میں یہ بھی بتا دیا اور یہ بھی کہا کہ جی میرے پاس بہت راز موجود ہیں، میں اور راز کھول دوں گا، اب میں آپ کو کچھ کر کے دکھاؤں گا، آپ نے غداری کا میرے اوپر جو ہے وہ الزام لگا دیا ہے، میں غدار نہیں ہوں۔ تو میرے بھائی میرا ایک معصومانہ سوال ہے ان لوگوں سے کہ جب یہ ملک کی جنگ تھی، جب یہ نظریاتی جنگ تھی، جب یہ آپ ملک کے لیے ساتھ تھے وزیر اعظم کے، تو اس وقت پریس کانفرنس کیوں نہیں کی؟ آپ نے دیکھا کہ آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا، وزیر اعظم بات نہیں سن رہے تھے تو نہیں سنتے، یہ ملک آپ کا ہے نا، یہ لوگ آپ کے ہیں، یہاں پر کرپشن ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ اب آپ سامنے آ رہے ہیں تو آپ کو پہلے سامنے آ جانا چاہیے تھا، آپ کو پریس کانفرنس پہلے کرنی چاہیے تھی، بتانا چاہیے تھا کہ میں وزیر اعظم کو جو ہے پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں، چیزیں بتا رہا ہوں، اور وزیر اعظم جو ہے وہ اس پر کوئی نوٹس جو ہے وہ نہیں لے رہے۔ آج آپ یہ باتیں کر رہے ہیں، آج پریس کانفرنس کر رہے ہیں، آپ بتا رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس وقت آپ کے مفاد بھی کہیں نہ کہیں ساتھ جڑے ہوئے تھے نا، تبھی آپ لوگ چل رہے تھے۔ اب آپ کے مفاد نہیں ہے، آپ کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے، اور یہاں پر آپ لوگ پھر باتیں کر رہے ہیں کہ جی ایسے ہے تو ایسے ہے۔ عامر لیاقت صاحب کو دیکھ لیجئے، وہ بھی بتا رہے ہیں کہ جی ہم غدار نہیں ہیں، ہم یہ ہیں وہ ہیں، تو یہ بھی پہلے ویڈیو بنا سکتے تھے نا، پہلے بتاتے کہ جی یہ دیکھیں یہ اس طرح سے ہماری آرمی کے خلاف، ہماری عسکری قیادت کے خلاف وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ اس طرح سے کر رہے ہیں، کیونکہ ہماری فوج سے آگے تو کچھ بھی نہیں ہے، میں نہیں ہوں، آپ نہیں ہوں، کوئی بھی نہیں ہے، تو اس وقت بتانا چاہیے تھا۔ اب یہ آپ کی کریڈیبلٹی خراب کر رہی ہے یہ چیز، ابھی آپ اس طرح کی چیزیں کریں گے تو یہ غیر مناسب چیزیں ہیں، اس وقت یہ چیزیں کرنی چاہیے تھی۔ اب آپ اس وقت تو آپ نے صرف گونگلو پکڑے اور ان کے اوپر سے مٹی جھاڑ کے فارغ کر دی ہر چیز، ٹھیک ہے جی یہاں غلطی ہو رہی ہے، یہاں غلطی ہو رہی ہے، بتانا تھا، آپ حصہ تھے، آپ حصہ تھے اس کابینہ کے، اس جگہ کے، آپ وزیر اعظم کے حصہ تھے، وزیر اعظم کے ساتھ کام کر رہے تھے، تو یہ چیزیں اس وقت پوائنٹ آؤٹ کرنی چاہیے تھی۔ اب اس کا اثر کیا ہوگا؟ آج آ کے آپ کے ملک کے اندر انارکی پھیلے گی، آپ کے ملک کی حالات جو ہیں وہ پہلے ہی خراب ہیں اور اب پھر خراب ہوں گے، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سیدھی سیدھی ہمیں الیکشن کی طرف لے کے جا رہی ہیں۔ تو الیکشن کی تیاری کرنی چاہیے، نہ کہ ملک کے اندر انارکی کھلانی چاہیے، نہ اپنی کریڈیبلٹی خراب کریں آپ لوگ، کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے اور بہت چیزوں میں الجھی ہوئی ہے، اور ساتھ ساتھ جب یہ چیزیں آنا شروع ہو جائیں گی تو خان صاحب کے لیے بھی پرابلم تو کہیں نہ کہیں ہوگی، کیونکہ ایک مہنگائی کا ایلیمنٹ جو ہے وہ یہ ختم نہیں کر سکے، یا پھر یہ بات کہنا درست ہوگا کہ وزیر اعظم مہنگائی کا ایلیمنٹ کو یہ بتانے میں ناکام رہے کہ یہ میرا کوئی قصور نہیں ہے، مہنگائی جو ہے، انفلیشن جو ہے آل اوور دا ورلڈ ہے، اس کو میرے ساتھ آپ نہ جوڑیں،
یہ بتانے میں ناکام رہے ہیں اور یہ ڈینٹ ان کو دے رہا ہے. اور اب آج آ کے اتحادی اگر ایسی بات کریں گے تو معاملے اور خراب ہوں گے، کریڈیبلٹی ان کی اپنی بھی خراب ہوگی اور ساتھ ساتھ حکومت کی بھی خراب ہوگی. بہرحال اگر ان مسائل سے نکلنا ہے تو آرام سے جائیے، جا کے الیکشن کی تیاری کیجیے. اس وقت تو اپوزیشن بہت بڑی بڑی باتیں کر رہی تھی کہ دیکھیں جی ہم الیکشن کروائیں، آپ الیکشن کی طرف جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ قوم کس کو چوز کرتی ہے. تو قوم کو فیصلہ کرنے دیجیے، کیوں ملک کے اندر انارکی پھیلا رہے ہیں، کیوں معاملات جو ہیں وہ اتنے خراب کر رہے ہیں. پہلے ہی معاملات اتنے زیادہ خراب ہیں، پینڈیمک سے نکلے ہیں، ہمارے ملکی حالات دیکھیے کس طرح سے سروائیول چل رہا ہے لوگوں کا. تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ملک کو مزید خراب کریں گی. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے ضرور بتائیے گا. اگر پروگرام پسند آیا ہو تو اس کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.